बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पैगम्बर खुदा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का शजरा नसब कुछ यूं है: सालेह बिन आसिफ बिन काशे बिन उर्दम बिन समूद बिन जैशर बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम को कौम समूद कहा जाता है। कौम समूद का नाम उनके बुजुर्ग समूद बिन जैशर की तरफ मंसूब है। कौम समूद अरब के मगरबी और शुमाली इलाकों में आबाद थी। उनके दारुल हुकूमत का नाम अल हिजर था, जिसका मौजूदा नाम मदाइन सालेह है, जो हिजाज से शाम को जाने वाले कदीम रास्ते पर वाक़े है। कौम समूद अपने ज़माने की तहजीब याफ्ता कौम थी। वो मैदानों में किले और महल्लात तामीर करते थे और पहाड़ों को तराश कर आलीशान महल्लात बनाते थे। चुनांचे मदाइन सालेह में आज तक इन इमारतों के आसार नुमायां तौर पर मौजूद हैं। बाज़ रवायात के मुताबिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक को जाते हुए इस इलाके से गुजरे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कुएं की निशानदेही फरमाई जिससे नाकाए सालेह यानी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पानी पीती थी, और फिजुन नाका नामी वो दर्रा भी दिखाया जहाँ से बाज़ रवायात के मुताबिक ऊँटनी निकली थी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के लोग मुशरिक थे। वो लकड़ी और पत्थर की मूर्तियों को खुदा मानते थे। उन मूर्तियों की पूजा करते और उनके सामने सर झुकाते थे। वो उनको सजदा करते और उनसे दुआएं मांगते थे। झूठ बोलना, चोरी करना, एक दूसरे को कत्ल कर देना उनका रोज का काम था। औरतें बेहया थीं। उनके दिलों में ना खुदा का डर था ना खुदा का ख्याल था। जो आदमी ताकत वाला होता वो उसी पर जान देती थीं। ये सब बातें अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। ये सब बुराइयां उनमें इस वजह से थीं कि जब इंसान के दिल में खुदा का ख्याल और क़यामत का डर मौजूद ना हो तो इंसान नहीं रहता बल्कि शैतान बन जाता है। सो वो सब लोग भी इंसान से शैतान बन गए थे। मगर इन्हीं शैतानों के दरमियान एक बुजुर्ग ऐसे थे जो हर बुराई से नफरत करते थे। उन लोगों का कोई बुरा तरीका उनको पसंद नहीं था। वो खुद इतने अच्छे आदमी थे कि लोग इन पर भरोसा करते थे, और जो लोग खुद अच्छे नहीं थे वो भी उनको अच्छा समझते थे। और ये बुजुर्ग कोई और नहीं बल्कि पैगम्बर खुदा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के दरमियान तन्हा आदमी थे जो खुदा को मानते थे। इसीलिए वो अक्सर अपनी कौम के लोगों को समझाते थे, आपस में लड़ाई झगड़ा ना करो, एक दूसरे को धोखा फरेब ना दो और एक दूसरे से झूठ ना बोलो। मगर लोग थे कि किसी बुराई से बाज नहीं आते थे। एक दिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपने खुदा से दुआ की, ऐ मेरे परवरदिगार, आपने इन लोगों को कैसी कैसी नेमतें अता की हैं, कितना माल दिया और कैसी खुशहाली दी है, मगर अफसोस ये लोग सख्त नाफरमान हैं। ऐ मेरे अल्लाह, इन लोगों को चाहिए था कि ये आपका शुक्र अदा करते, मगर ये लोग तो लकड़ी, मट्टी और पत्थर की मूर्तियों का शुक्र अदा करते हैं। ऐ मेरे खुदा, इन लोगों की हालत कैसे सुधर सकती है? ये लोग अपने बुरे कामों से क्यों कर बाज आ सकते हैं? इन लोगों के दिल कैसे फिर सकते हैं? अपनी कौम और कबीले से दूर एक सुनसान जगह पर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपने परवरदिगार से दुआ कर रहे थे। इतने में अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाया। ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, आज से मैंने तुझे अपना पैगंबर बनाया। जाओ और उन लोगों को सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ। पहले तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ये सोचकर घबराए कि इनके कंधों पर एक भारी बोझ आ पड़ा है, मगर फिर उन्होंने सोचा जितनी बड़ी जिम्मेदारी है इससे ज्यादा बड़ी ज़ात अल्लाह की है जो मेरी मददगार है। ये सोचकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम दिल ही दिल में बहुत खुश हुए। उन्होंने फैसला किया कि वो उस कौम को अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाएंगे, लोगों को बुरे कामों से मना करेंगे और उन्हें समझाएंगे कि वो मूर्तियों की पूजा करना छोड़ दें, एक अल्लाह की बंदगी करें और सब लोग उसी से मुरादें मांगें। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अपने घर के लोगों को बताया, अल्लाह ताला ने मुझे अपना पैगंबर बनाया है और हुक्म दिया है कि इस कौम को उसका पैगाम सुनाऊं। फिर वो अपनी कौम के लोगों के पास गए और उनसे कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह ताला ने मुझे अपना नबी बनाया है।
اس نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں اس کا پیغام سناؤں۔ اے میری قوم کے لوگو سنو، اللہ میرا اور تمہارا پیدا کرنے والا ہے، وہ ایک ہے، وہی ہم سب کو روزی دیتا ہے۔ اس نے تمہیں صحت کے ساتھ طرح طرح کی نعمتیں دی ہیں، تمہیں چاہیے کہ اس کا شکر ادا کرو، اس کی بندگی کرو اور اسی کے آگے سجدہ کرو۔ اے میری قوم کے لوگو، شیطان ہمارا بہت بڑا دشمن ہے، اس نے تمہیں بہکا دیا ہے۔ دیکھو تم اللہ کی بندگی کرنے کی بجائے بتوں کی پوجا کرنے لگے ہو۔ سنو، یہ بت جن کو تم اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو تمہارے کسی کام کے نہیں ہیں، یہ بے جان ہیں اور خود تمہارے ہاتھوں کے بنائے ہوئے ہیں۔ اے میری قوم کے لوگو، تم ان بتوں کی پوجا چھوڑ دو، اللہ کا حکم مانو اور اسی کو سجدہ کرو، اسی کے آگے جھکو اور اسی سے اپنی مرادیں مانگو۔ اے میری قوم کے لوگو، اگر تم نے اللہ کا حکم نہیں مانا اور بتوں کی پوجا کرتے رہے تو پھر وہ برائیاں بھی تم سے نہیں چھوٹ سکتی جن میں تم مبتلا ہو۔ اے میری قوم، جھوٹ بولنا، چوری کرنا، دوسروں کا مال کھانا اور اپنے سے کمزور لوگوں پر ظلم کرنا سبھی گناہ کی باتیں ہیں۔ تمہاری یہ بری بری باتیں اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ اگر تم ان باتوں سے باز نہیں آئے تو مجھے ڈر ہے کہ تم پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوگا۔ اگر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا تو کوئی تم کو اس سے بچانے والا نہیں ہوگا۔ ان لوگوں میں سے ایک نے پوچھا، اللہ تعالیٰ کا غضب کیا ہے؟ حضرت صالح علیہ السلام نے جواب دیا، یہ جو تم کو طرح طرح کی نعمتیں حاصل ہیں تم سے چھن جائیں گی، جو تم خوشحالی کی زندگی گزارتے ہو تم سے رخصت ہو جائے گی، نہیں معلوم کہ ایسے وقت میں تمہارا کیا حال ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی باتوں کو لوگوں نے غور سے سنا، مگر انہوں نے ان کی باتوں پر کوئی دھیان نہیں دیا۔ انہوں نے ان باتوں کو ایک کان سے سنا، دوسرے سے اڑا دیا۔ ایسے لوگ ہر زمانے میں اور ہر جگہ پائے جاتے ہیں۔ وہ جن کاموں کے عادی ہوتے ہیں ان کے خلاف کوئی نئی بات سن لیں تو سنتے ہی غصے میں آ جاتے ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے لوگ جن برے کاموں کے عادی تھے ان کے خلاف باتیں سن کر جٹ بگڑ گئے اور کہنے لگے، اے صالح علیہ السلام، ہمارا خیال تو یہ تھا کہ تم بڑے سمجھدار انسان ہو، مگر اب تمہاری باتیں سن کر اندازہ ہوا ہے کہ تم دیوانے ہو گئے ہو، کیونکہ تمہاری یہ ساری باتیں بڑی بے تکی اور بے ڈھنگی ہیں۔ بھائی، جن بتوں کو ہمارے باپ دادا پوجتے رہے ہم بھی انہی کو پوجتے ہیں، مگر تم ہو کہ ہمارے ان معبودوں کو برا بلا کہنے لگے ہو۔ قوم کے کچھ مالدار لوگوں نے کہا، اے صالح علیہ السلام، یہ تو بتاؤ کہ کیا تم ہم سے بڑھ کر سمجھدار ہو؟ ہمارے درمیان تو ایسے سردار لوگ ہیں جو تم سے کہیں زیادہ سمجھدار ہیں، ان کے پاس دولت بھی زیادہ ہے اور ان کا قبیلہ بھی بڑا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نبی بنانے والے ہی تھے تو یہ لوگ اس کے تم سے کہیں زیادہ حقدار تھے۔ اللہ تعالیٰ انہی میں سے کسی کو نبی بنا دیتے تو بہتر تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جواب دیا، لوگوں، مجھے اپنی دولت مندی کا دعویٰ نہیں ہے، باقی رہا سمجھدار اور نیک ہونے کا معاملہ، سچ پوچھو تو میں ایسا بھی کوئی دعویٰ نہیں رکھتا۔ البتہ یہ بات بھی اللہ ہی کو معلوم ہے کہ کون زیادہ سمجھدار ہے اور کون ناسمجھ ہے، کون زیادہ نیک ہے اور کون برا ہے۔ لوگوں، میں تو کوئی دعویٰ اپنی طرف سے نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنایا ہے اور اسی نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں اس کا پیغام سناؤں۔ سچ تو یہ ہے کہ اللہ ہی کو اس بات کا بھی اختیار ہے کہ وہ جس کو چاہے نبی بنائے۔ اس نے مجھے جو حکم دیا ہے میں اس پر عمل کر رہا ہوں۔ اب یہ تمہارا کام ہے کہ تم میری بات مان لو کہ جس میں تمہاری ہی بلائی ہے، اگر نہ چاہو تو نہ مانو، مگر اس میں تمہاری کوئی بلائی نہیں۔ قوم کے لوگوں نے کہا، اے صالح علیہ السلام، ہم تمہاری بات ماننے کو تیار نہیں ہیں، تم اصل میں ہم پر سرداری کرنا چاہتے ہو اور ہمیں دھوکہ دینے کے لیے یہ دعویٰ لے کر آئے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنا نبی بنایا ہے۔ نہ ہم تم کو اپنا سردار بنانے کو تیار ہیں اور نہ تمہیں اپنا نبی ماننے کو تیار ہیں۔ حضرت صالح علیہ السلام کو قوم کے لوگوں کی باتیں سن کر بڑا دکھ ہوا۔ انہوں نے پھر بھی ہمت نہ ہاری اور ان کے جواب میں کہا، اے میری قوم کے لوگوں، تم بڑے ناسمجھ ہو، بھلا میں تم سے کب کچھ مانگتا ہوں؟ نہ مجھے مال و خزانہ چاہیے، نہ مجھے سرداری چاہیے، مجھے اس بات کی بھی خواہش نہیں کہ میں تم پر اپنا حکم چلاؤں۔ میں تو اپنے آپ کو تمہارا خدمت گزار جانتا ہوں اور تمہاری وہ خدمت بجا لانا چاہتا ہوں جس کا حکم مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔
सुनो, मुझे ठीक ठीक पहचानने की कोशिश करो। मैं तुमसे कोई लालच नहीं रखता। मैं तुम्हारी भलाई चाहता हूँ और अपने रब से दुआ करता हूँ कि वो तुम्हें सही रास्ते पर चलने की तौफीक दे, ताकि तुम दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो जाओ। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बातें सुनकर थोड़े से लोग उन पर ईमान ले आए, मगर बड़े बड़े सरदार उनके बिल्कुल खिलाफ हो गए। फिर भी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम नाउमीद ना हुए और उन्होंने अपना काम जारी रखा। वो बड़े खुलूस और मोहब्बत के साथ लोगों को समझाते रहे, मगर जितना उन्होंने समझाया, कौम के बड़े बड़े सरदार उतने ही उनके दुश्मन हो गए। आखिरकार उन्होंने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, अगर तुम वाकई अल्लाह के नबी हो तो उसकी कोई निशानी दिखाओ। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम कैसी निशानी देखना चाहते हो? सरदारों ने जवाब दिया, हम अपनी कौम में से 70 समझदार आदमी जिनको तुम्हारे पास भेज देंगे, बस वही लोग तुमसे इस बारे में बातचीत करेंगे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, बहुत अच्छा, तुम ऐसा ही कर लो। ये मामला तय करके सरदार लोग अपनी कौम में गए। उन्होंने 70 आदमी चुने और उन्हें हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के पास बातचीत के लिए भेज दिया। जब ये 70 आदमी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम लोग क्या चाहते हो? उन 70 आदमियों में से एक ने कहा, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, तुम हमारे साथ पहाड़ पर चलो, हम वहीं तुम्हें बताएंगे कि क्या चाहते हैं। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पहाड़ पर जाने को फौरन तैयार हो गए। जब हजरत सालेह अलैहिस्सलाम उनके साथ पहाड़ पर गए तो उन 70 आदमियों में से एक ने कहा, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, हम ये चाहते हैं कि इस पहाड़ में से एक ऊँटनी निकले। इस ऊँटनी का रंग लाल हो, इसके बदन पर घने बाल हों और उसके पेट में 10 महीने का बच्चा भी हो। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने पूछा, अगर ऐसा हो गया तो तुम क्या करोगे? 70 आदमियों ने इकरार किया कि अगर ऐसा हो गया तो वो और उनकी पूरी कौम ईमान ले आएगी। ये सुनकर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने दुआ के लिए हाथ उठाए और कहा, ऐ मेरे पालने वाले, तू मुझ पर मेहरबानी कर। ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी कौम के इन 70 बड़े लोगों ने एक अजीब तरह का सवाल किया है, मगर इस सवाल का जवाब देना तेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। ऐ मेरे अल्लाह, तू इनके सवाल का जवाब दे दे। ऐ मेरे माबूद, इस पहाड़ में से एक ऐसी ऊँटनी निकाल दे जैसी ये लोग चाहते हैं, शायद कि ये ईमान ले आए। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के हाथ दुआ के लिए उठे हुए थे कि अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता आया और उनसे कहा, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला का पैगाम ये है कि पहाड़ में से ऊँटनी निकाल देना मेरे लिए बिल्कुल आसान है, मगर जब ये ऊँटनी इन लोगों के पास आ जाए तो उनका फर्ज होगा कि उसकी कदर करें, उसको प्यार करें और उसका एहतराम करें। अगर उन्होंने अपना ये फर्ज अदा नहीं किया तो फिर ये सब लोग मर मिट जाएंगे। इसके साथ ही एक बात और है, वो ये कि एक दिन हमारी ये ऊँटनी सारे शहर का पानी पिया करेगी और दूसरे दिन तमाम लोग और उनके जानवर पानी इस्तेमाल करेंगे। फिर ये ऊँटनी इतना दूध देगी कि सारे शहर के लिए काफी होगा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम के 70 आदमियों को ये सारी बातें बता दी। 70 आदमियों ने कहा, ठीक है, अगर तुम्हारा खुदा इस पहाड़ में से ऊँटनी निकाल दे तो हम लोग ये सब बातें मानने को तैयार हैं। 70 आदमियों का ये इकरार करना था कि अचानक पहाड़ की एक चट्टान फट पड़ी। इस चट्टान में से एक बड़ी सी ऊँटनी निकल आई। इस ऊँटनी के पेट में बच्चा भी था। तब उन 70 आदमियों ने कहा, ऐ सालेह अलैहिस्सलाम, हम ये चाहते हैं कि इस ऊँटनी के पेट में से बच्चा अभी अभी पैदा हो जाए। ये सुनकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फिर दुआ मांगी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ये दुआ भी कबूल हुई और ऊँटनी ने उसी वक्त बच्चा दे दिया। ये देखकर वो 70 आदमी खुदा पर ईमान ले आए। फिर उन 70 आदमियों को देखकर दूसरे बहुत से लोग भी ईमान ले आए। फिर सब लोग हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के साथ हो गए। ये हालत देखकर कौम के बड़े बड़े सरदारों को परेशानी होने लगी। उन्होंने सोचा कि सब लोग तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मानने लगे हैं, अब उनकी सरदारी किस पर चलेगी। ये सोचकर उन्होंने लोगों को बहकाना शुरू कर दिया और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के खिलाफ बातें करने लगे। जब उन्होंने देखा कि इस तरह काम नहीं चलता तो उन्होंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को मरवा देने का प्रोग्राम बना लिया। कौम के इन सरदारों ने कुछ नौजवानों को दौलत का लालच दिया। उनसे कहा कि अगर वो ऊँटनी को मार डालें तो फिर जितनी दौलत मांगेंगे उनको
دی جائے گی۔ روایت میں ملتا ہے کہ ان نوجوانوں کے سرغنہ کا نام کیدار تھا۔ چنانچہ اس کے بعد ان نوجوانوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اونٹنی کو تنگ کرنے سے کچھ نہیں بگڑتا تو پھر اسے جان سے مار ڈالنے کا ارادہ کر لیا، مگر اس کے لیے وہ موقع کی تاک میں لگے رہے۔ ایک دن حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے پانی پینے کی باری تھی۔ اس دن قوم کے جانور بند رہنے چاہیے تھے، مگر کچھ لوگوں نے اپنے جانور بھی کھول دیے۔ یہ وہی لوگ تھے جن کی نیت خراب تھی۔ ایک طرف سے ان کے جانور میدان میں پہنچے، دوسری طرف سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی نکلی۔ ان جانوروں نے اب تک اس قد و قامت کی اونٹنی نہیں دیکھی تھی۔ سارے جانور میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ اب دشمنوں کو بڑا طیش آیا اور اونٹنی کو مار ڈالنے کا ایک بہانہ بھی مل گیا۔ پھر بھی اس دن کوئی واقعہ نہیں ہوا۔ قوم کے سرداروں نے لالچی جوانوں کو پھر بہکایا اور انہیں غیرت دلائی۔ اس کے ساتھ ہی لالچ بھی دیا تاکہ وہ کسی نہ کسی طرح اونٹنی کو مار ڈالیں۔ ایک دن حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی گھاس چر رہی تھی۔ اس وقت وہ نوجوان وہاں پہنچے اور ایک درخت کی آڑ میں چھپ کر بیٹھ گئے۔ ان نوجوانوں میں سے ایک کے ہاتھ میں نیزہ، دوسرے کے ہاتھ میں تیر کمان اور تیسرے کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ تیر کمان والے نوجوان نے ایک تیر پھینک دیا۔ یہ تیر حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی ٹانگ میں لگا۔ دوسرا آدمی دوڑ کر پہنچا اور اس نے اپنا نیزہ اونٹنی کی ران میں مارا اور نیزے کے زخم سے اونٹنی زمین پر گر گئی۔ تیسرے آدمی نے دوڑ کر اونٹنی کے سینے پر تلوار چلا دی۔ یہ تینوں وار بھرپور تھے۔ ان سے اونٹنی اپنے خون میں نہا گئی۔ ظالموں نے اس پر بس نہیں کیا بلکہ اونٹنی کی ٹانگیں بھی کاٹ دیں۔ وہ یہ کارروائی کرنے کے بعد وہاں سے بھاگ گئے۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جلد ہی کسی نے بتایا، اے صالح علیہ السلام، تمہاری اونٹنی کو کسی نے مار ڈالا ہے۔ یہ سن کر حضرت صالح علیہ السلام میدان کی طرف گئے۔ وہاں انہوں نے اپنی آنکھوں دیکھ لیا کہ ان کی اونٹنی خون میں لت پت ہے اور اس کی سانس ختم ہو گئی ہے۔ اس کی ٹانگیں کٹی ہوئی ہیں اور اس کی ران اور سینہ چھدا ہوا ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کافی دیر تک کھڑے اپنی اونٹنی کو دیکھتے رہے، پھر بڑے دکھی دل کے ساتھ آہستہ آہستہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں ان کو وہ لالچی نوجوان ملے۔ انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا، اے صالح علیہ السلام، ہم نے تمہاری اونٹنی کو مار ڈالا ہے، مگر تم تو کہتے تھے کہ کوئی آدمی اس اونٹنی کو نہ مارے ورنہ اللہ کا عذاب نازل ہوگا۔ پھر کہاں گیا وہ عذاب؟ حضرت صالح علیہ السلام نے جواب دیا، اتنی جلدی؟ لوگوں نے مذاق اڑایا، اچھا تو دیر سے عذاب آئے گا؟ حضرت صالح علیہ السلام نے جواب دیا، بس 3 دن۔ کیا ہوگا 3 دن میں؟ ظالموں، ہم نے تمہیں کتنا سمجھایا کہ ہوش کے ناخن لو، یہ اللہ کی اونٹنی ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہے، مگر تم پر میری باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اب اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا اور اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ بے شک 3 دن میں تمہارا نام و نشان مٹ جائے گا۔ لوگوں نے اب بھی حضرت صالح علیہ السلام کی باتوں کا مذاق ہی اڑایا۔ ادھر حضرت صالح علیہ السلام اپنی بات کر کے چل دیے۔ کسی نے کہا، صالح علیہ السلام پہلے بھی دیوانہ تھا، اب بھی دیوانہ ہے۔ کسی نے کہا، جھوٹ موٹ کی باتیں بناتا ہے۔ کسی نے کہا، مزہ تو تب آئے گا جب 3 دن گزر جائیں گے اور اس کے خدا کی طرف سے کوئی عذاب نہیں آئے گا۔ آخرکار 1 دن گزر گیا اور لوگوں نے دیکھا کہ ان پر کوئی عذاب نہیں آیا۔ اس وجہ سے وہ اور بھی ڈھیٹ ہو گئے۔ انہوں نے آپس میں بات کر لی کہ وہ حضرت صالح علیہ السلام کو بھی شہید کر دیں گے۔ دوسرا دن بھی گزر گیا اور کوئی عذاب نازل نہیں ہوا۔ ظالموں نے سوچا، سچ مچ حضرت صالح علیہ السلام کی بات غلط ہے، مگر آخرکار تیسرا دن ان کی ہلاکت کا سامان لے کر آ پہنچا۔ دن کا وقت اچانک رات کا وقت بن گیا تھا۔ صبح کا وقت تھا اور بس سورج نکلا ہی تھا کہ یوں سمجھو وہ غائب ہو گیا۔ پھر چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا چھا گیا۔ یہ اندھیرا اور گہرا ہوتا چلا گیا۔ کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ آسمان کے بادل زیادہ سیاہ ہیں یا زمین پر پھیلا ہوا اندھیرا زیادہ سیاہ ہے۔ اچانک چاروں طرف لوگوں کی چیخ و پکار شروع ہو گئی اور جو آدمی جہاں تھا وہ وہیں رہ گیا۔ پھر اس زور سے بادل گرجنے لگے کہ کانوں کے پردے پھٹ گئے۔ بجلی کی کڑک چمک اور طوفان کا زور ایسا تھا کہ اندھیرے میں بھاگتے ہوئے آدمی اور جانور ایک دوسرے سے ٹکرا کر مرنے لگے۔ اس طوفان سے کوئی آدمی، کوئی جانور، کوئی مکان اور کوئی درخت سلامت نہیں رہا اور جو کچھ بھی تھا وہ تباہ ہو کر رہ گیا۔ جبکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کو
محفوظ رکھا۔ شاید اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کے ذہن میں یہ بات ڈال دی تھی اور حضرت صالح علیہ السلام اپنے چند ساتھیوں سمیت عذاب آنے سے پہلے ہی کہیں چلے گئے تھے۔ پھر جب عذاب آ چکا اور طوفان تھم گیا تو وہ واپس لوٹے۔ انہوں نے اس پوری بستی پر حسرت بھری نگاہ ڈالی جو ان کی آنکھوں کے سامنے تباہ ہوئی پڑی تھی۔ تب انہوں نے کہا، اے لوگو، میں نے تمہیں بار بار سمجھایا اور بار بار خدا کے غضب سے ڈرایا، مگر تم نے کوئی خیال نہ کیا اور میری بات نہ مانی۔ افسوس، تمہارے کرتوتوں نے آخر کار تمہیں تباہ کر کے رکھ دیا۔ اے کاش تم میری بات مانتے، اے کاش تم بتوں کی پوجا سے باز آتے، اور اے کاش تم ایک خدا کی بندگی اختیار کر لیتے۔ یہ کہہ کر حضرت صالح علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے کسی دوسری جگہ چلے گئے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔